बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ अमान में रखा हो। वैसे आज 17 अप्रैल है, जुमरात का रोज़ है, जुडिशल कमीशन का इजलास है। आज आईनी बेंच के 2 और जजेस का नाम आज तफवीज़ होना है, ये तो अपनी जगह पर। लेकिन ज़ाहिर बात है, आर्मी चीफ ने 2 रोज़ कबल समंदर पार पाकिस्तानियों से पाकिस्तान में खिताब किया, तो उन्होंने मुख्तलिफ बातें, और खिताब बड़ा ज़बरदस्त था सर, मैंने रात को देखा है। यस, बलूचिस्तान के दहशत गर्दों को भी उन्होंने बता दिया, केपीके की भी दहशत गर्दों को बता दी, ये तमाम चीज़ें बताई। हार्ड स्टेट वाला फिर मैंने जुमला उनके मुंह से सुना बकौल आर्मी चीफ के हार्ड स्टेट से मुराद ये है कि तमाम इदारे कानून और आइन के दायरे में रहकर अपना काम करें जी। और दिस इज कॉल्ड हार्ड स्टेट। ठीक है जी, कोई भी शख्स कानून और आइन के दायरे से बाहर ना हो, फैसले मेरिट पर हो, ये हो, मुझे बड़ी बहुत अच्छी उनकी ट्रांसलेशन लगी। और मैं भी इसके हक में हूँ। हार्ड स्टेट, ऐसा हार्ड स्टेट पाकिस्तान को चाहिए। और मेरा ख्याल है यही हार्ड स्टेट इमरान खान साहब भी कहते हैं कि जी, इदारों में जितने भी लोग हैं वो अपनी अपनी हदूद में रहें, इदारे भी अपनी अपनी हदूद में रहें और काम चले आइन और कानून के मुताबिक, ये सब चीज़ें। लेकिन उसकी एक अमली मिसाल आज होनी है, आज पेश होनी है कि आर्मी चीफ जो पाकिस्तान का ख्वाब देखते हैं जिस हार्ड स्टेट का, क्या वो उसकी ऑन ग्राउंड इम्प्लीमेंटेशन है या नहीं है। उस एग्जाम्पल का आज पता चल जाना है, क्योंकि आज एक बार फिर लिस्ट जारी की गई है। इमरान खान, जुमरात का दिन है, इमरान खान साहब से गजेटेड मुलाकातों का दिन है, उनकी फैमिली से, रफ़ाकार से, वकला से, तमाम से मुलाकात का दिन है। और रावलपिंडी की अडयाला जेल में ये मुलाकातों का ये सारा मामला है। पीटीआई के जो कोऑर्डिनेटर है सलमान अकरम राजा, जिनको मंगल के रोज़ खुद मिलने नहीं दिया गया था, जो उस लिस्ट के अंदर टॉप ऑफ द लिस्ट है, जिस पर इमरान खान साहब ने बहुत रिजर्वेशन भी जाहिर की थी, उन्होंने फिर एक लिस्ट भिजवाई और इस लिस्ट में अपना नाम नहीं दिया। उन्हें 6 अफराद के नाम दिए हैं आज, जिन्होंने मुलाकात करने जाना है इमरान खान साहब से ऑफिशियली। बाकी 100 और मिल जाए, मगर ऑफिशियली जिनके मुतल्लिक इस्लामाबाद हाई कोर्ट के लार्जर बेंच ने जो बात कही थी, जो हुक्म दिया था, इसकी अंडरटेकिंग दी गई थी, उसके हिसाब से जी अपोजिशन लीडर उमर अयूब साहब इमरान खान साहब से मुलाकात के लिए जाएंगे, लिस्ट में है जी। शिबली फराज साहब मुलाकात के लिए जाएंगे। साहबजादा हामिद रजा का नाम भी शामिल किया गया है। इसके अलावा मजलिस वातुल मुस्लिमीन के राजा नासिर अब्बास जाफरी, अहमद खान बचर अपोजिशन लीडर पंजाब, और जरताज गुल का नाम लिस्ट में शामिल किया। ये तो लिस्ट है ना। अब देखना है इसमें फिल्टर कौन होता है। मुझे तो 6 के 6 नाम सवाए शिबली फराज साहब के, तकरीबन 6 के 6 नाम मुझे लग रहे हैं कि फिल्टर है। ये तो 5 तो फिल्टर है ही है। अगर ये सॉफ्ट स्टेट है, अगर ये हार्ड स्टेट है पाकिस्तान, उस वक्त हार्ड स्टेट आर्मी चीफ के ख्वाब के मुताबिक, उनकी तशरीह के मुताबिक पाकिस्तान में है, तो ये 6 के 6 अफराद आज इमरान खान साहब से मुलाकात करेंगे। लेट्स सी, देखें इसमें क्या होता है। तशरीह आर्मी चीफ, अब तो हम इसी ग्राउंड पे खेला करेंगे सर, कि आर्मी चीफ की ख्वाहिश क्या और हुकूमत किस तरफ जा रही है, इदारे किस तरफ जा रहे हैं, असल हकीकत क्या है, वो तमाम चीज़ें हम इस पर तो हम बात किया करेंगे। अच्छा, ये तो आज हम देख लेंगे जी। दूसरा सर, इमरान खान साहब का ना 3 अप्रैल से ट्विटर अकाउंट खामोश था, जिसकी बहुत बड़ी वजह थी अलीमा खान साहबा से 1 महीने से उनकी मुलाकात नहीं करवाई। जब मुलाकात ही नहीं करवाई गई तो अलीमा खान साहबा का ना इमरान खान साहब का मैसेज पहुंच ही नहीं रहा था ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट से। तो रात को उनका ट्विटर अकाउंट एक्टिव हुआ, और इस ट्विटर अकाउंट में जो उनकी वकला से गुफ्तगू हुई ना, जो 2 वकला से गुफ्तगू, वैसे तो 5 थे, जिनमें से 2 लिस्ट के अंदर शामिल थे, जिसमें सलमान सफदर साहब और बैरिस्टर गौहर साहब शामिल थे। तो वो पैगाम जारी हुआ। सबसे पहले ना ये मैं आपको बता दूं, इमरान खान साहब की वकला से मुलाकात में बुशरा बीबी शामिल थी, और बुशरा बीबी साहबा ने पूछा 5 अफराद से कि कौन कौन का नाम लिस्ट में है। तो सलमान सफदर साहब ने कहा मेरा नाम लिस्ट में शामिल है, जो मैं मिलने आया हूं, और बैरिस्टर गौहर का शामिल है। फिर उन्होंने, कोई इमरान साहब है और फिर फैसल चौधरी साहब से बुशरा बीबी ने पूछा आप लोग कैसे आ गए, जब हमारी फैमिलीज ही हमसे मिलने नहीं आ सकती, आप लोगों को आने की इजाजत कैसे दी जाती है। बहरहाल फिर इमरान खान साहब बीच में, उन्होंने कहा नहीं, सब मिलने के लिए आए, ऐसा ना हो राब्ता ही खत्म हो जाए। तो इमरान खान साहब ने जो वकला से बात की, वो ऑफिशियल अकाउंट से इमरान खान साहब के जारी हुई है। सारी गलत फहमियाँ, जो जो चीज़ें थी जो क्रिएट करनी, मुझे तो कहीं से भी नहीं लगा कि इमरान खान साहब के ये अल्फाज नहीं, क्योंकि यही बात है। मैंने कहा क्रक्स को निकालो तो सेम चीज़ सामने आ जाती है। इमरान खान साहब ने वाजे किया अपने पैगाम में अपने ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट से कि एस्टेब्लिशमेंट से मुज़ाकरात का टास्क मैंने किसी को नहीं सौंपा। पहली बात ये क्लियर सुन लें, मैंने किसी को नहीं सौंपा। डील ना पहले की ना अब करूंगा। अगर डील का ख्वाह होता 2 साल कबल डील कर लेता, जिस पे मेरे खिलाफ कोई भी कार्रवाई ना करने के बस 2 साल की खामोशी का मुतालबा किया गया था। खान साहब ने बताया, मुझे कहा गया आप 2 साल के लिए खामोश हो जाएं और आपके खिलाफ किसी किस्म की कोई कार्रवाई नहीं होगी। उन्हें कहा मैं 2 साल के जेल से पहले ही ये सारी डील कर लेता। ये भी उन्होंने बताया कि मुझे ये ऑफर बाकायदा तौर पर आई।
رہی بات علی امین گنڈا پور اور اعظم سواتی کی، تو انہوں نے کہا مذاکرات کی خواہش کا اظہار ضرور کیا تھا ان لوگوں نے، لیکن میرے نزدیک مذاکرات لایانی ہے، یعنی ان کا کوئی فائدہ نہیں۔ ان دونوں نے مذاکرات کا خواہش کا اظہار کیا تھا کہ ہم مذاکرات کر لیں، کیونکہ دوسرے فریق کے عمران خان صاحب کہتے ہیں نیت مسائل کے حل کی بجائے محض کچھ مزید وقت ادھار لینا یا مستعار لینے کی، یعنی ٹائم بار گین کرنا ہے، اور کوئی انہوں نے کوئی حل نہیں نکالنا۔ علی امین اور اعظم سواتی اپنے تئیں مذاکرات کرنا چاہتے تھے۔ میں نے پہلے بھی واضح طور پر بتایا کہ بطور سیاسی جماعت مذاکرات میں کوئی قباحت نہیں ہے، اور نہ کبھی مذاکرات کے دروازے بند کیے ہیں، لیکن مذاکرات کا اصل محور پاکستان، آئین اور قانون کی بالادستی اور عوامی مفاد ہو، یہی آرمی چیف بھی کہہ رہے ہیں۔ دونوں کے سیم الفاظ ہیں، اب ذرا یہ دیکھ لیں، تشریحات شاید مختلف ہیں۔ نہ کہ میری اور میری اہلیہ کی کسی بھی قسم کی ڈیل کی خواہش، ہماری کوئی نہیں، پاکستان، قانون، آئین یہی محور ہو اور عوامی مفاد ہو۔ رہی بات مائنز اینڈ منرل بل کے حوالے سے، جب تک وزیر اعلیٰ علی امین اور خیبر پختونخوا کی سینئر سیاسی قیادت تفصیلی بریفنگ نہیں دیتی مجھے، یہ عمل آگے نہیں بڑھے گا۔ کراس گنڈا پورسا فیصل باڈا صاحب کہہ دے کہ ہم کرا کے دکھائیں گے، انہوں نے کہا جب تک علی امین گنڈا پور اور سینئر قیادت خیبر پختونخوا کی مجھے بریفنگ نہیں دیتی، یہ عمل آگے نہیں بڑھے گا۔ تو مولانا فضل الرحمان صاحب خاطر جمع رکھیں، عمران خان صاحب کنونس ہوئے بغیر آگے نہیں بڑھیں گے۔ انہوں نے کہا پچھلے 7 ماہ سے میرے رفقا اور 1 ماہ سے میری بہنوں اور وکلا سے ملاقات نہیں ہونے دی جا رہی۔ نواز شریف کو روزانہ کی بنیاد پر ملاقاتوں کی اجازت تھی، جبکہ میری دہشت کا یہ عالم ہے، انورٹڈ کاماز میں لکھا۔ انہوں نے کہا میری دہشت کا یہ عالم ہے کہ میری ملاقاتوں میں اعلیٰ عدلیہ کے احکامات کے باوجود متعین کردہ دنوں پر بھی رکھنا ڈالا جاتا ہے۔ وہی سپریم کورٹ کے آرڈر پہ سلمان صفدر صاحب کی ملاقات کل نہیں ہوئی صاحب۔ انہوں نے کہا حتیٰ کہ میرے بچوں سے کال پر بات نہیں کروائی جاتی ہے، میرے ذاتی معالج کو بھی مجھ تک رسائی نہیں دی جا رہی۔ میں نے قانونی کمیٹی کو جیل انتظامیہ کے خلاف توہین عدالت کی درخواست دائر کرنے کی ہدایت جاری کی ہے۔ دوسری چیز پھر انہوں نے اسٹیبلشمنٹ متعلق بات کی، انہوں نے کہا افغان پناہ گزینوں کے ساتھ روا رکھا جانے والا رویہ انتہائی افسوسناک ہے، غلطی نہ کریں۔ اپنے اقتدار کی طوالت کے لیے مقتدر مافیا کسی بھی حد تک جانے کے لیے تیار ہے۔ افغانستان کے خلاف اپنائی جانے والی موجودہ پالیسی سے نفرت کو مزید ہوا ملے گی اور دہشت گردی میں مزید اضافہ ہوگا۔ پہلے ہی روزانہ کی بنیاد پر ہمارے معصوم شہری اور فورسز کے اہلکار شہید ہو رہے ہیں۔ اس پالیسی کے خلاف خیبر پختونخوا اسمبلی میں قرارداد پیش کریں۔ افغانیوں کا ملک سے انخلاء کے حوالے سے قرارداد پیش کریں جس میں مہاجرین کی ملک بدری کے وقت میں اضافے کا مطالبہ کیا جائے۔ وفاق کی جانب سے خیبر پختونخوا حکومت کو افغان حکومت سے بات کرنے کی اجازت دی جائے، کیونکہ دہشت گردی کی وجہ سے بحیثیت صوبہ بہت متاثر ہو رہے ہیں۔ اس آگ کو ہوا دینے کے بجائے معاملہ فہمی سے بجھانے کی کوشش کریں۔ الیکشن ٹریبونلز عملاً بالکل ناکارہ ہیں، اپنے آئینی فرائض کی ادائیگی کے بجائے ان کی بھی پوری توجہ مافیا کو بچانے پر مرکوز ہے۔ خیبر پختونخوا اسمبلی سے ایک قرارداد منظور کی جائے جس میں چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ سے مطالبہ کیا جائے کہ الیکشن ٹریبونلز کے ججز کو ہدایت دی جائے کہ تحریک انصاف کو زیر التواء تمام الیکشن پٹیشن پر جلد از جلد فیصلہ کیا جائے۔ پارٹی ممبران کی آپسی اختلافات کا عوامی فورمز میڈیا پر اظہار اپنے مخالفین کو فائدہ پہنچانے کے مترادف ہے۔ انہوں نے کہا تمام اختلافات ختم کریں اور میڈیا پہ اظہار نہیں کرنا۔ اختلافات کو پبلک کرنے کے بجائے اس امر کو یقینی بنائیں کہ معاملات کو بہتر طریقے سے پارٹی فورمز پر حل کیا جا سکے۔ مزید خان صاحب نے لکھا کہ تحریک انصاف پاکستان کی واحد وفاقی جماعت ہے جو اپنے طور پر کسی بھی وقت ملک میں احتجاجی تحریک چلا سکتی ہے۔ انہوں نے کہا ہمیں کسی کی ضرورت نہیں ہے، یہ واحد جماعت ہے جو کسی بھی وقت ملک میں تحریک چلا سکتی ہے۔ کوئی بھی جماعت کمزور تب ہوتی ہے جب عوام اس کے ساتھ نہ ہو، اور ہمارے ساتھ عوام ہے، اور اس وقت پورا پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ کھڑا ہے۔ لیکن ہماری خواہش ہے کہ متفقہ نکات پر ہم باقی پارٹیوں کو بھی ساتھ ملا کر چلیں۔ میں اپنی سیاسی قیادت کو ہدایت کرتا ہوں کہ موجودہ اور ممکنہ اتحادیوں، میں مولانا فضل الرحمان صاحب کی بات کر رہا ہوں، ممکنہ اتحادیوں سے رابطے کا عمل تیزی سے مکمل کر کے اتحاد کو حتمی شکل دی جائے اور مستقبل کے لائے عمل کا اعلان کیا جائے۔ احتجاج سمیت تمام آپشن ٹیبل پر موجود ہیں اور حکمت عملی کا جلد اعلان کیا جائے گا۔ تو خان صاحب نے کہا کوئی ڈیل شیل نہیں، مولانا فضل الرحمان دیگر اتحادیوں کے ساتھ رہے، اچھی بات ہے، نہیں ہو تم کافی ہے اکیلے، لیکن میں یہ کہوں گا کہ تمام اتحادیوں کو ساتھ لے کر ایک تحریک کا آغاز کریں، متفق کا لائے عمل دیں۔ کل ایک خبر تھی جس کو میں نے بھی رپورٹ کیا تھا، وہ تھا انصار عباسی صاحب کی شکل میں، اور انصار عباسی صاحب نے تردید کی تھی کہ جی میرے ذرائع کے مطابق عمران خان صاحب سے جو منگل کو ملاقات ہوئی ہے نا، سلمان صفدر نے مجھے بتایا کہ جی سلمان اکرم راجہ صاحب سے متعلق
انہوں نے کہا ہے کہ جی سلمان عبد الرازق کو کہیں کہ سیاسی جماعت کو کلاس روم کی طرح چلائیں اور یہ وہ چیز ہے. رات کو سلمان صفدر صاحب نے تردید کر دی. انہوں نے کہا میں نے کوئی ایسی بات نہیں کی. انہوں نے کہا سلمان اکرم راجہ سے متعلق مجھ سے منسوب خبر غلط ہے. خان صاحب سے ملاقات میں ایسی کوئی بات نہیں ہوئی کہ سلمان اکرم راجہ ٹک ٹاکر یا کسی پارٹی نہ چلانے یا سیاسی جماعت کو کلاس روم کی طرح چلا رہے ہیں. انہوں نے کہا میں نے ایسی کوئی بات بھی نہیں کی. یہ سب مجھ سے منسوب ہے. تو آپ سمجھ جائیں کہ خبریں پلیس کس طرح کی تھی. ڈیوائڈ اینڈ رول اس پر چل رہا ہے. ہر بندے کو ٹارگٹ دیا ہوا ہے کہ اپنی اپنی کیپیسٹی میں تم نے کتنا کتنا زور لگانا ہے. اور کہیں درد ہوئی تو ظاہری بات ہے پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا بائیک آؤٹ ہو چکا ہے. جی جنید اکبر صاحب نے کہا میں نے تو یہ بابڈا جو مسئلہ 6,000 کا تھا جو 32,000 تک پہنچا ہے یا 4,000 کا تھا وہ 32,000 تک کیسے پہنچا ہے. داسو ڈیم کے حوالے سے جو اس کا بجٹ ہے اس پہ جو چیئرمین بابڈا صاحب کے ساتھ ہوئی تو اس کے بعد پتہ چلا ثناء اللہ مستی خیل صاحب کے میٹر شیٹر کاٹ لیے, ان کا ٹرانسفارمر اتار لیا گیا اگلے دن اور گھر گرانے کی دھمکی دی گئی. تو وابڈا نے باقاعدہ طور پر پاکستان تحریک انصاف کے رکن اسمبلی اور پبلک اکاؤنٹ کمیٹی کے رکن ثناء اللہ مستی کے الزام پر وضاحت جاری کی ہے. انہیں کہ ہم نے نہیں کیا. پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا اجلاس مؤخر ہونے کے بارے میں وزارتی بیان میں کہا کہ ثناء اللہ مستی خیل سمیت پارلیمنٹ کے تمام اراکین ہمارے لیے انتہائی قابل احترام ہے. ثناء اللہ مستی خیل کی رہائش گاہ سے بجلی کا میٹر ٹرانسفر اتارے جانے میں وابڈا کے کردار کا کوئی تعلق نہیں. کہ وابڈا تب 2007 سے ہے ہی نہیں, تو یہ لیسکو ویسکو ٹیسکو یہی سارے کام کر رہے ہوتے ہیں. اچھا یار مان لیتے ہیں, آپ کہتے تو ہم مان لیتے ہیں اگر ایسے ہی ہوتا ہے. چلے آپ نے کہہ دیا ہم نے مان لیا جی. بہرحال جنید اکبر صاحب کہتے ہیں کہ سزا یہی دی گئی ہے. اللہ کرے جنید اکبر صاحب یہ وابڈا کی تردید مان لیں. ویسے ماننے کے لائق ہے تو بس مجھے آپ نے ضرور بتانا ہے. بہرحال یہ ہے آج کا دن, اس حوالے سے کافی اہم ہے. اور لیٹس سی دیکھیں عمران خان صاحب کی ملاقات اور ہارڈ اسٹیٹ اور سافٹ اسٹیٹ والی ٹرانسلیشن آج پوری ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی ہے. آپ کا خیال ہے مجھے فیڈ بیک میں بتایا. اپنا بہت خیال رکھیں جی. اللہم صلی علی محمد و علی محمد.